پی بخشیش یہی سوغات لے کر آ گیا ہوں. سبحان اللہ سبحان اللہ. پی بخشیش یہی سوغات لے کر آ گیا ہوں. پی بخشیش یہی سوغات لے کر آ گیا ہوں. بابا لبوں پر مصطفیٰ کی نعت لے کیا بات ہے فرمایا آ گیا ہوں. واہ واہ کیا بات ہے کیا بات. لبوں پر مصطفیٰ کی نعت لے کر آ گیا ہوں. شعر بھائی شعر سماعت کیجیے گا. میں کچھ اشعار لایا تھا سنا میں کچھ اشعار لایا تھا ثنائے مصطفیٰ میں سبھی سمجھے کہ میں آیات لے کر آ گیا ہوں. لبوں پر مصطفیٰ لے کر آ گیا ہوں. اور سنیے نور علی نور صاحب لکھتے ہیں, توجہ چاہتا ہوں تمام حضرت. یوں لگتا ہے کہ لے آیا ہوں سورج اور ستارے. یوں لگتا ہے مدینے سے میں کچھ ذرا سبحان اللہ پڑھیے گا. یوں لگتا ہے کہ لے آیا ہوں سورج اور ستارے مدینے سے میں کچھ ذرات لے کر آ گیا ہوں. اور حقیقت اور عقیدہ پیش کر رہا ہوں. رہے گا حشر تک کب میری تربت میں اجالا. رہے گا حشر تک کب میری تربت میں جالا. چراغ عشق احمد ساتھ لے کر آ گیا ہوں. لبوں پر مصطفیٰ کی نعت لے کر آ اللہ. بہت شکریہ. اس کلام کے شاعر ہیں.